میرا نام خالد جان ہے اور میں یہاں دارالسکون میں رہتا ہوں اور یہ سینٹر فار دا اولڈ پیپل یہاں پر ہوتے ہیں اور یہاں پر میں ایز اے آرٹ ٹیچر ان کو میں ایکٹیویٹی کرواتا ہوں, آرٹ بھی سکھاتا ہوں ان کو اور ان کی مختلف خدمت بھی کرتا ہوں. اس سے پہلے میں کوئٹہ میں ہوتا تھا, وہاں پر سینٹ فرانسس گرامر اسکول میں بھی میں آرٹ ٹیچر رہا ہوں, اجر تھا وہاں رہا ہوں. پھر پاکستان سے باہر بھی میں نے گیا وہاں اپنا آرٹ کرتا رہا ہوں. جاپان میں رہا, وہاں پر ایک آرٹ گیلری میں میں نے کچھ پینٹنگز بھی تقریباً ایک سال ڈیڑھ سال میں نے وہاں پر جو ہے اپنا آرٹ دیا ان کو بنا کر آرٹ گیلری میں, اور کافی اپریشیٹ بھی انہوں نے کیا مجھے. پھر لاہور میں, پاکستان لاہور میں میں نے بھی وہاں پر کچھ پینٹنگس ڈسپلے کی ہیں کچھ وہاں پر. پھر این سی اے سے میں نے کچھ کلاسز بھی وہاں سے میں نے اٹینڈ کی ہیں لی ہیں, اور پھر ادھر کراچی میں میں اب مکمل طور پر جو ہوں دارالسکون سے اٹیچ ہوں, اور یہاں پر جو اولڈ پیپلز ہیں ان کی خدمت کرتا ہوں اور ان سے میں بہت ہی اٹیچ ہو چکا ہوں. تو بس یہی, ویسے تو داستان میری لائف کی ظاہر ہے بہت طویل ہے, لیکن میں مختصر یہی کہنا چاہتا ہوں کہ میں اب جو ہوں مکمل طور پر ان کے ساتھ اٹیچ ہوں اور انہی کی خدمت کرتا ہوں. بس یہی کہنا چاہتا ہوں.